أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول نبی الامین وعلى آله وصحابی و وسلم وسلم كثيرا كثیرہ باللہ الٰ سمى من الشیطان الرجيم من همزه ونفخه ونفس بسم اللہ تنفع المؤمنین محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم و اللہ و حقوق و فراج اس سيريز آپ تمام کا تہدل سے استقبال ہیں بات چل رہی تھی اساتذہ معلمین و معلمات کی حقوق کے سلسلے میں پہلے پچھلے درس میں سب سے پہلا بنیادی حق اساتذہ کا اساتذہ کا احترام کیا جائے ان کے ساتھ اچھا معاملہ کیا جائے اس سلسلے میں چند اہم باتیں ہم نے سماعت فرمائی تھی آج اسی سلسلے کی ایک اور کڑی لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں اساتذہ کا اساتذہ کا ایک بنیادی حق یہ ہے کہ ان کی اطاعت اور فرما برداری کی جائے سب سے بڑے معلمی انبیاء کرام ہوتے ہیں انبیاء کرام کو اللہ نے معلم بنا کر بھیجا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں خود کہا ان بو است انمعمََََََََََََََََََََ انما بوستم علمہ کہ مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا تو بھیجنے کا مقصد اللہ رب العالمین کا یہ ہے کہ اس رسول کی اس نبی کی جو ہے پیروی کی جائے اطاعت کی جائيں اور انبیاء کے بعد ہم جانتے ہیں ان کے وارثین وارثین انبیاء علماء ہیں اساتذہ ہیں معلمین معلمات جو قرآن و حدیث کی روشنی میں علماء امت کی جو ہیں علماء کی جو مستقبل کے علماء بننے والے ہیں اپنے طلبہ و تعلیمات کی رہنمائی کرتے ہیں انہیں دین کا شریع علم سکھاتے ہیں تو سب پر لازم ہیں کہ وہ اساتذہ کی اطاعت کریں فرما برداری کریں جو اچھی باتیں ہوں بتائیں اس کو توجہ سے سنیں غور سے سنیں اس پر عمل کریں اس کو سمجھنے کے بعد عملی زندگی پریکٹیکل لائف میں جو ہے ان کو نافذ کریں اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی پوری کوشش کریں تو اطاعت کا جذبہ ہونا چاہیے طلباء میں کہ اساتذہ کی جو بھی باتیں ہیں اس پر یقین کریں اس کی تحقیق کریں سموتعات کا جذبہ اپنے اندر پیدا کریں اور اساتذہ کی ہدایات کی روشنی میں اپنی زندگی کے خطوط کو جو ہے خطوط کی تعین کریں قرآن مجید میں دیکھیں اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف میں موسیٰ علیہ السلام خدر علیہ السلام کا واقعہ اللہ نے ذکر کیا ہے تفصیل سے اور جب موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام کے سامنے ضانو تلمز انہوں نے طے کرنا چاہا تو خضر نے سب سے پہلے جو ہے خدر علیہ السلام نے سب سے پہلے جو شرط رکھی جو کنڈیشن رکھی وہ کہا کہ تم میری کامل اطاعت کرو گے تم میری اطاعت کرو گے تو میرے ساتھ رکھوں گا اور کچھ تمہیں سکھاؤں گا جو اللہ نے مجھے سکھایا ہے تو موسیٰ علیہ السلام نے جو جواب دیا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اسے اس طرح نقل کیا سر تجونی اللہ حسابرا ولا اسیل کہا اگر اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے اور میں آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا بلکہ آپ کی مکمل اطاعت اور فرما برداری کروں گا جو رہنمائی آپ کریں گے اس پر میں عمل کروں گا یہ جذبہ ہونا چاہیے یہ طلبہ و طالبات کے اندر جو ہیں اساتذہ کے تعین جو ہیں یہ جذبہ ہونا چاہیے سم وطاعت کا جذبہ فرما برداری کا جذبہ اور موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیے قدر علیہ السلام کی شاگردی قبول کرنے کے لیے سب سے پہلی شرط یہی تھی اطاعت اور فرما برداری اگر یہ کرو گے تو تمہیں علم دیا جائے گا تو آج اس کی بہت کمی نظر آتی ہے اس کی آج جو ہیں بہت کمی نظر آتی ہیں کیونکہ دنیا میں بہت سارے جو اصول قوانین لوگوں نے بنا لیے ہیں شریعت کو جو ہے آج لوگوں نے معمولی حلقہ سمجھ لیا شرع تعلیمات کو قرآن و حدیث سکھانے والے معلمین معلمات کا کوئی اتنا خیال نہیں ان کا ادب و احترام باقی نہیں رہا سم و اتعاد باقی نہیں رہی گویا اپنے گھر کا خادم سمجھتے ہیں یا اپنے جو بھی جہاں جو ذمہ داری جس کو دی گئی اس کو اس کا خادم یا نوکر کی حیثیت جو ہے بعض لوگ اس نظریے سے دیکھتے ہیں باللہ من علیہ اگر یہ نظریہ رہا تو پھر آج جو امت کے حالات ہیں اس سے بدتر حالات جو ہیں مستقبل کے ہوں گے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اساتذہ معلمین معلمات کے جو حقوق ہیں بنیادی ان حقوق کو جو ہے پامال نہ کریں اس کا خیال رکھیں اور طلباء کو چاہیے کہ اساتذہ کی طرف سے جو ہے جو بھی تعدیبی کاروائی ہوتی ہیں اپنی زندگی کا جو ہے اس کو بناو سنگار کا ذریعہ سمجھیں اساتذہ جو بھی بتاتے ہیں رہنمائی کرتے ہیں اس میں ہمارا ہماری بھلائی ہوتی ہے مستقبل میں ہمارے لیے وہ چیز مفید ثابت ہوتی ہیں امام شاف رحمۃ فرمایا کرتے تھے کہ معلم کی جفا کی کرواہٹ پر تم صبر کرو اس لیے کہ حصول علم میں ناکامی نفرت و اعراض کرنے کی وجہ سے ہوتی ہے ناکام کب ہوتا ہے انسان اگر وہ اعراض کر لے نفرت کرے تو ناکامی جو ہے اس کی زندگی میں آتی ہیں کہتے ہیں جو تعلیم کی کرواہٹ ایک گھڑی نہیں چکے گا وہ جہالت کی رسوائی جو ہے رسوائی کا گھونٹ پوری زندگی پیتا رہے تھوڑا سا صبر کریں یہ مرحلہ جو تعلیم کا مرحلہ ہوتا ہے علم حصول علم کا جو مرحلہ ہوتا ہے اس میں کچھ چیزیں ہو جاتی ہیں کبھی اساتذہ غصہ ہو جاتے ہیں کبھی جو ہے جھڑک دیتے ہیں کبھی ہلکی تعدیبی کاروائی بھی کرتے ہیں مار کی شکل میں اس کو برداشت کریں یہ چند سال ہوتے ہیں اگر اس کو انسان برداشت کرے گا تو زندگی بھر جو ہے اس کے پاس علم ہوگا ورنہ جاہل ہی جاہل کا جاہل رہے گا جہالت کا گھونڈ جو ہے اس کو پینا پڑے گا تو اس طرح صبر کرنا چاہیے اس اس کے علاوہ بہت سارے جو ہیں واقعات ہیں تاریخ میں امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے مشہور محدث سلیمان بن محران عامش بڑے محدث گزرے ہیں ان کے پاس ان کا واقعہ نقل کیا ہے امام شافی رحمت اللہ علیہ نے جس کو خطیب قطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب الجامع علی اخلاق رَ و آدم اسام میں جو ہیں نقل کیا ہے کہ دو آدمی جو ہیں امام محدث مشہور محدث عامش رحمہ اللہ کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے آتے تھے ان میں سے جو ایک حدیث سیکھنے کے قابل تھا حدیث سیکھتا تھا اور دوسرا جو ہے اس کے قابل نہیں تھا تو ایک دن جو ہے عامش رحمہ اللہ اس شخص پر غصہ ہوئے جو حدیث سیکھنے کے لائق تھا تو دوسرے نے اس اپنے ساتھی سے کہا کہ اگر تجھ پر جو جس طرح انہوں نے غصہ کیا اگر مجھ پر کرتے تو میں کبھی ان کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے نہیں جاتا تو امام عامش رحمہ اللہ کو جو بات پتہ چلا یہ بات اس بات کی خبر ہوئی تو انہوں نے اس کو بلا کر کہا اور کہا کہ اس وقت وہ بھی تمہاری طرح احمق ہوتا کیا وہ میری بدخلقی کی وجہ سے میرے اس طرح کا جو غصہ ہونا اس طرح بدخلقی جو کا مظاہرہ جو میں نے کیا اس کی وجہ سے اس چیز کو چھوڑ دیں جو اس کے لیے نفع بخش ہے آپ نے ہدایت دی کہ میرے اخلاق اگر صحیح نہیں ہیں میرے میرا رویہ میرے میں اگر بدخلقی بد اخلاقی کا مظاہرہ کر رہا ہوں تو اس کو جو مفید چیزیں ہیں اس کے لیے زندگی میں کامیاب کرنے والی ہیں کہ اس سے جو ہے اپنے آپ کو محروم نہ کریں تو دیکھیں اس واقعے سے بھی بہت ساری عبرتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں کہ کچھ چیزیں ہمیں برداشت کرنا پڑے گا بعض اساتذہ جو ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ ہوتے ہیں ان کے مزاج عجیب ہوتا ہے لیکن ہم صبر کریں صبر کے ساتھ تحمل کے ساتھ جو ہے علم حاصل کریں انشاءاللہ ہمارا مستقبل بہت روشن ہوگا ہمارے لیے بہت آسانیاں ہوں گی علم کا سیکھنا کوئی معمولی بات نہیں اس میں جو ہے حصول علم میں بہت ساری رکاوٹیں آتی ہیں مادی وسائل اور مالی وسائل بہت ساری چیزیں قربان کرنا پڑتا ہے انسان کو اپنی نیند قربان کرنا پڑے گا اسی طرح اساتذہ سے سیکھتے وقت بہت سارا جو ہے صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا لازمی ہوتا ہے ورنہ تاریخ میں جو بڑے بڑے لوگ بنے ہیں انہوں نے تمام چیزیں کی صبر کیا اساتذہ کی طرف سے جو بھی جفا کا معاملہ ہو اور بدخلقی کا مظاہرہ ہو ان کڑوے گھونٹ کو جو ہے پینا پڑے گا تبھی ہم جا کر آگے کامیاب ہوں گے تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مانویں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں ان کو سمجھنے اور انہیں کے مطابق جو ہے عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائیں جو مثبت چیزیں ہیں اس کو اپنانے جو منفی کردار ہیں اس سے اپنے آپ کو بچانے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے آمین سب آمین و الا البلاغ المبین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ